अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे साथ मिलके एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज का हमारा टॉपिक जो है, जैसा कि आप जानते हैं कि वो ये है कि हम अक्सर हमारे लोगों में एक ये होता है कि हम दीन और दुनिया को लेकर किस तरह चलें, इसकी टाइम मैनेजमेंट हम कैसे करें, क्योंकि बहुत मुश्किल हो जाते हैं मामला, इतनी जिम्मेदारियां, इतने काम, और ये हमसे हो नहीं पाता। तो आज हम इसी पर गुफ्तगू करेंगे और इसकी आसानी किस तरह हम कर सकते हैं, इसके लिए हम क्या क्या तदाबीर इख्तियार करें, क्या क्या चीजें हमें करनी चाहिए, हम उस पर बात करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन हवाला हम कुरान की आयत से पहले देंगे इंशाल्लाह। अल्लाह तबारिक व तआला सूरह सजदा और आयत नंबर 5, आप लोग इसे नोट कर लीजिए, इसका मैं आगे आपको इसकी फजीलत भी बताऊंगी इंशाल्लाह। सूरह सजदा और आयत नंबर 5 में अल्लाह तबारिक व तआला फरमाता है, युदब्बिरुल अम्रा मिनस समाई इलल अर्दी सुम्मा यारुज इलैहि फी यौमिन काना मिक़दारुहु अल्फ सनह मिम्मा तऊदून। सूरह सजदा आयत नंबर 5। तर्जुमा, वो आसमान से जमीन तक हर काम की तदबीर फरमाता है। अल्लाह ताला, ये जो वो है, कि वो से मुराद अल्लाह तबारिक व तआला, वो आसमान से जमीन तक हर काम की तदबीर करता है, फिर वो काम उसकी तरफ उस दिन में चढ़ेगा जिसकी मिकदार तुम्हारे गिनने के मुताबिक 1000 साल है। आयत का एक हिस्सा पहले देखिए, दूसरे हिस्से पर भी हम इंशाल्लाह मुख्तसर बात करेंगे, लेकिन हमारा जो गुफ्तगू है, जो टॉपिक है हमारी, वो आयत के पहले हिस्से के मुताबिक है। पहला हिस्सा क्या है कि अल्लाह जमीन से आसमान तक हर काम की तदबीर फरमाता है, तदबीर करता है, यानी प्लानिंग। हम प्लानिंग करते हैं, हमने इस पूरा वीक हमने क्या क्या काम लेकर चलने हैं, हमारी इस पूरा वीक कौन कौन सी एक्टिविटीज हैं, क्या क्या मशागिल हैं, कहाँ कहाँ जाना है, क्या क्या काम करने हैं। अगर हमारे एग्जाम हो रहे हैं तो हमने कितने बजे से लेकर कितने बजे तक पढ़ना है, कौन सा टाइम हमने पढ़ना है, कौन सा टाइम थोड़ा सा रिलैक्स करना है, कौन से टाइम हमने इंस्टीट्यूट जाना है, कौन से टाइम हमने मार्केट जाना है, बीच में हमारी नमाजों का टाइम भी है, तो उसको भी हम मैनेज करते हैं। इसको कहते हैं युदब्बिरुल अम्र, अल्लाह कामों की तदबीर फरमाता है, यानी वो कामों की प्लानिंग करता है। आप देखें कि हमारी जिंदगियों में, और क्या सबसे पहले ये देखें, कामों की प्लानिंग करता है, मिनस समाई इलल अर्द, जमीन से आसमान के दरमियान जो भी काम है सबकी प्लानिंग करता है, सबकी तदबीर करता है। और हम देखते हैं कि हमारा अगर कोई काम विदाउट प्लानिंग होता है, अफरा तफरी और इंतशार का शिकार हो जाता है। अगर हमने रात को ही ये प्लान कर ले कि हम यूं करेंगे, यूं करेंगे, यूं करेंगे, तो वो काम हमारा बेहतरीन हो जाता है। और सबसे अहम चीज जो है वो ये है कि जब अपनी काम की तदबीर हम बनाते हैं, पूरा एक टाइम टेबल बनाते हैं, हम उसमें नमाज के टाइम को भी हाईलाइट करें। यकीन जानिए कि जब नमाज के टाइमिंग भी हाईलाइट करेंगे कि इस वक्त में हमने नमाज पढ़ लेनी है, आपके कामों में अल्लाह खुद ब खुद खैर व बरकत डाल देगा और काम आपके आसान हो जाएंगे। और ये आयत भी मैंने आपको कहा था कि आप इसका नंबर और इसका इस सूरत का नाम लिख लें। ये आयत पढ़ना भी बहुत मुफीद रहेगा। आप इसको ताक़दद में 11 मरतबा, 21 मरतबा, 7 मरतबा, चाहे एक मरतबा ही ये आयत नंबर 6 पढ़ लिया करें, आयत नंबर 5 सूरह सजदा की पढ़ लिया करें। इस आयत की बरकत से भी आप
बेहतरीन प्लानिंग दीन और दुनिया के कामों में बैलेंस कर सकते हैं इस आयत की बरकत से। और इसी आयत में अल्लाह बता रहा है कि वो तदबीर फरमाता है। आयत का अगला हिस्सा, चूंकि उसमें ऐसा ना हो कि जहनों में कोई सवाल रह जाए, क्योंकि अगरचे वो हमारे मौजू से थोड़ा सा हट भी जाता है, देखा जाए तो है भी थोड़ा उसका हिस्सा, लेकिन इसको भी बयान कर दो कि अगला हिस्सा क्या है कि फिर वो काम, यानी जो हम रोजमर्रा काम करते हैं, तो ये काम जो है उसकी तरफ चढ़ते हैं, यानी जाते हैं आसमान। देखिए हर इंसान के लिए, हमने एक मौके पर पहले भी बताया था, हदीस पाक में आया है, हर आसमान जो, हर इंसान जो कि जिंदा है, अल्लाह ने उसके लिए आसमान में 2 दरवाजे रखे हैं। एक दरवाजे से उसका रिस्क उतरता है, खाना पीना नेमतें जो वो अल्लाह उतारता है, और दूसरे दरवाजे से उसके आमाल, नेक अमल, बद अमल वो ऊपर चढ़ते हैं, नेक अमल ऊपर जाते हैं दूसरे दरवाजे से। जब किसी इंसान का इंतकाल हो जाता है तो ये दोनों दरवाजे बंद हो जाते हैं, क्योंकि अब रोजी उतरेगी तो इसको रोजी की जरूरत ही नहीं रही। अब तो खाने पीने की हवाइश से वो पाक हो गया, जरूरियात जिंदगी से वो पाक हो गया, तो वो भी दरवाजा बंद। और अमल बस खत्म, जब तक जिंदा था अमल कर रहा था, अब खत्म, अब इंतकाल हो गया, अमल खत्म, तो दोनों दरवाजे इंसान की रूह परवास करने के साथ ही बंद कर दिए जाते हैं। तो ये जो कहा जा रहा है, वो काम जो रोजमर्रा हम करते हैं, वो काम आसमान की तरफ चढ़ते हैं या जाते हैं, और ये किस दिन के लिए वहां स्टोर हो रहे हैं? उस दिन के लिए कि जिस दिन की मिकदार 1 साल, 1000 साल है, तुम्हारी गिनती के मुताबिक। क्या कहा जा रहा है? तुम्हारे गिनने के मुताबिक उस दिन, ये कौन सा दिन है? क़यामत का दिन। उस दिन के लिए स्टोर हो रहे हैं। हम स्टोर करते हैं ना, हम जमा करते हैं ये बैंक में, इतना कमाया इतना खर्च करेंगे, इतना बैंक में डालते जाओ, इतना कमाया इतना खर्च करेंगे, इतना। क्यों? क्योंकि आगे जब कमाने की ताकत ना रहे तो उस वक्त कुछ ना कुछ तो पास हो, या थोड़ा सा पसंदाज हो, तो उससे कोई जरूरियात जिंदगी, अचानक कोई इमरजेंसी आ जाए तो बैंक में कुछ या हमारे घर में कुछ तो पड़ा हो। तो यही चीज बताई जा रही कि ये काम वहां जा रहे हैं, नेक अमाल जा रहे हैं, जो कि वहां स्टोर हो रहे हैं, अल्लाह के पास हो रहे हैं। और फिर उसके बाद क्या है? और वो दिन जिसकी मिकदार 1000, क्या याद रखिएगा, इधर सूरह सजदा में 1000 साल उसकी दिन मुद्दत बताई गई है, और एक और सूरह मुआरिज, उसमें कयामत के दिन की मिकदार बताई गई, 50,000 साल लंबा दिन है। एक कयामत का दिन 50,000, यहाँ बताया जा रहा है वो 1000 साल लंबा है वो दिन, और वहां बताया जा रहा है 50,000 साल लंबा है। लेकिन यहाँ एक चीज, क्योंकि हमारी बच्चियों और खवातीन के लिए बड़ी दिलचस्पी का बायस होगी कि जहन में सवाल आएगा, एक दिन कभी कभी गुजारना बड़ा मुश्किल हो जाता है, टाइम खत्म ही नहीं हो रहा, टाइम गुजर ही नहीं रहा, तो 50,000 साल और सूरज सवा नेज़े पे और जमीन तांबे की होगी, तो कैसे गुजारेंगे, कैसे गुजर होगा? लेकिन याद रखिए, बंदा मोमिन के लिए, नेक काम करने वालों के लिए वो दिन इतना छोटा होगा कि फर्ज या नफिल नमाज पढ़ के जब निकल जाते हैं, फर्ज नमाज पढ़ने में कितना कम टाइम लगता है, बस इतना छोटा होगा। गुनहगारों के लिए जितना बड़ा गुनहगार, उतना लंबा उसके लिए वो दिन होगा। तो ये सूरह सजदा की आयत नंबर 5 आप लोग याद रखिएगा, ताकि इसको पढ़ते रहें। अच्छा, आयत में, इस आयत में युदब्बिरुल अम्र, युदब्बिर का लफ्ज है और वो तदबीर से बना है। तदबीर हम कहते हैं ना, तदबीर कर रहे कुछ अच्छा हो जाए, तो तदबीर के मायने क्या है? किसी काम के अंजाम और नतीजे में गौर फिक्र करना। किसी काम के अंजाम और नतीजे में गौर फिक्र करना, तदबीर यही होती है कि ये काम जो है ये मैंने करना है, इसका रिजल्ट क्या होगा, इसका अंजाम और इसका रिजल्ट क्या होगा, गौर करना, फिक्र। फिर उसके बाद हाँ, अगर इसका रिजल्ट अच्छा आता है फिर उस काम को करना, नहीं इसका रिजल्ट बुरा होगा, नहीं करूंगी। तो ये बताया जा रहा है कि इसका मतलब क्या है? तदबीर का मायना है किसी काम के अंजाम और नतीजे में गौर फिक्र करना। और जब इस लफ्ज की निस्बत अल्लाह ताला की तरफ से, युदब्बिरुल अम्र, अल्लाह की निस्बत होगी, अल्लाह की तरफ होगी कि अल्लाह कामों की तदबीर फरमाता है, तो इसका मायने है किसी काम को मुकद्दर कर देना, मुकद्दर लोगों के कर देना,
اور اس کے اسباب، اس کی سورسز فراہم کرنا کہ یہ اسباب ہے، یہ کرو گے تو یہ کام ہو جائے گا. اللہ کی طرف جب نسبت آتی ہے اور بندے کی طرف آتی ہے تو کیا کوئی چیز کسی کام کے انجام اور نتیجے پر غور، اللہ ان چیزوں سے پاک ہے، وہ تو جانتا ہے، ہر بات کو جانتا ہے. انسان کے لیے ہوتا ہے کسی کام کے انجام اور نتیجے پر غور و فکر کرنا. علامہ قرطبی نے عبد الرحمن بن ثابت سے نقل کیا ہے کہ دنیا میں تدبیر کرنے والے اللہ تعالیٰ نے 4 فرشتے مقرر کرے ہیں جو تدبیر پلاننگ کرتے ہیں کاموں کی اللہ کے حکم سے، بِإِذْنِ اللَّهِ تعالی، اللہ کے حکم سے جو پلاننگ کرتے ہیں دنیا کے کاموں کی، وہ 4 فرشتے ہیں. کون سے؟ جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرائیل علیہ السلام اور اسرافیل علیہ السلام. یہ 4 فرشتے ہیں. اور ایک قول یہ بھی ہے، وہ کیا ہے کہ تدبیر کا مقام عرش الہی ہے اور عرش کے نیچے اس تدبیر کے مطابق کارروائی ہوتی ہے، یعنی وہاں اکٹھے ہو کے عرش الہی کے نیچے اکٹھے ہو کے کاموں کی تدبیر کے یہ کام ان کے ذمے ہے، یہ آپ کے ذمے ہے، یہ فرشتے پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں اللہ کے اذن سے عرش الہی کے نیچے. تو یہ علامہ قرطبی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں. تو اب کیا کہا جا رہا ہے، اور اس آیت کے معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کے معاملات کے اسباب یا جو ہے فراہم کریں، مثلا فرشتوں کے ذریعے وہ کاموں کی تدبیر فرماتا. تھوڑا سا سمجھنے کے لیے، اس کو اور آسان کرنے کے لیے ایک اور حوالہ دوں گی، پھر اس کے بعد ہم اس کو کریں گے. اب دوسرا حوالہ کیا ہے، جن 6 دنوں میں دنیا بنائی گئی، یہ آپ کے لیے بڑی دلچسپ بات ہوگی، ان کی تفسیر کیا ہے. دیکھیں پہلے تو یہ نوٹ کیجئے، اللہ کا تو کام یہ ہے، اللہ تو یہی کرتا ہے کہ وہ کہتا ہے کن ہو جا. کن کا مطلب کیا ہے؟ ہو جا. فیکون تو وہ ہو جاتی ہے. یا اللہ تو نے تو کہنا کن ہو جا تو وہ ہو جائے گی، کام ہو جائے گا. تو یہ کیا ہے، قرآن میں آتا ہے ستۃ الایام، 6 دنوں میں دنیا بنائی، 6 دنوں میں زمین و آسمان بنائے. تو یا اللہ یہ ستۃ الایام یہ کیوں؟ تو ایک پلک جھپکنے سے بھی کم کی مقدار میں تو کائنات کا نظام جو ہے مفلوج کر دے، تو کائنات کا سسٹم سیدھا کر دے. صرف ایک کہنا ہوگا تیرا، ایک پلک جھپکنے سے بھی کم کی مقدار میں ہوگا. تو یہ 6 دنوں میں دنیا بنائے گی جس کا ذکر قرآن کریم میں آیا ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ سب سے پہلے اس کو سمجھیے، پہلے کام کیا ہے اسے دیکھیے. حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ کر فرمایا، اللہ رب العزت نے زمین کو ہفتے کے دن پیدا فرمایا، زمین کو ہفتے کے دن پیدا فرمایا اور اتوار کے دن زمین میں پہاڑوں کو پیدا فرمایا. ہفتے کو زمین بنی، اتوار کے دن زمین میں پہاڑوں کو پیدا کیا، پیر کے دن درختوں کو پیدا کیا، پیر کے دن درختوں کو پیدا کیا، منگل کے دن ناپسندیدہ چیزوں کو پیدا کیا. اس پر ہم اس کو تھوڑا سا ڈیٹیل سے لیں گے. منگل کے دن ناپسندیدہ چیزوں کو جو پیدا کرا، اور نور کو، جو نور ہے جتنا، نور کو بدھ کے دن پیدا کرا، نور کو بدھ کے دن پیدا کرا. اور زمین پر چلنے والے جانداروں کو جمعرات کے دن پیدا کرا. زمین پر چلتے پھرتے جو جاندار ہیں ان کو جمعرات کے دن پیدا کرا. اور تمام مخلوق کے آخر میں حضرت آدم علیہ السلام کو جمعے کے دن عصر کے بعد پیدا کیا. ایک قول کیا ہے، حضرت آدم کو جمعے کے دن عصر کے بعد پیدا کیا. ایک اور قول ہے کہ حضرت آدم کو جمعے کی ساعت، یعنی ساعت کہتے ہیں گھڑیوں کو، جمعے کی ساعت میں آخری ساعت جو جمعے کی نماز کی غالباً آخری ساعت ہوتی ہے اس میں پیدا کیا. ایک روایت عصر کے بعد سے رات کے وقت کے درمیان پیدا کیا گیا. یہ 3 قول ہمیں ملتے ہیں کہ یہ اچھا. یہ جو حدیث آئی ہے یہ مسند احمد میں ہے، السنن کبریٰ النسائی سے لی گئی ہے، صحیح مسلم میں، 3 حدیث کی کتابوں میں یہ. تاکہ میں یہ اس لیے ریفرنسز دے رہی ہوں کہ ہم اس حدیث کی اہمیت کو سمجھیں. تو یہ ان اس میں ہے، 3 اس میں ہے. اچھا اب ہم چلتے ہیں کہ جو منگل والے دن ناپسندیدہ چیزوں، چونکہ بچیاں ہماری بیٹھی ذہن میں کوئی ایسی چیز الجھن لے کے نہ اٹھیں یہاں سے.
تو اس کو تھوڑا سا کلیئر کرنے کی ضرورت ہے. امام نسائی نے روایت کرا ہے، بہت بڑے امام ہیں، سنن نسائی، جس کا حوالہ بھی السنن کبری النسائی میں نے دیا. اس میں امام نسائی نے روایت کیا ہے کہ اتقن کو منگل کے دن پیدا کیا. اتقن کیا ہے؟ اب اس کو ہم سمجھیں گے اتقن کیا ہے. اتقن سے مراد سخت اور مضبوط چیزیں، مثلا لوہا اور دیگر معدنیات، یعنی جو میٹل جیسے تانبا، پیتل، اسٹیل، لوہا، ایسی چیزیں جو ہارڈ ہوتی ہیں ان کو منگل کے یہ ناپسندیدہ. کیوں ناپسندیدہ؟ کیوں یہاں اس کو اور کلیئر کر دیں. ناپسندیدہ اس لیے جنگ میں لوہے کے ذریعے تلواریں، نیزیں، تیر بنتے ہیں، اس سے قتل و غارت گری ہوتی ہے، تو ناپسندیدہ چیزیں یہ منگل کے دن پیدا کی. اور کیا ہے؟ اور جن سے ہم اپنا رزق روزی بھی چلتی ہے. جنگی اسلحہ جب بن کر فروخت ہوتا ہے تو ہماری رزق روزی بھی ہوتی ہے. اور ہر وہ چیز جس سے کسی چیز کی اصلاح اور مضبوطی ہو اس کو اتقن کہتے ہیں. امام نسائی اس کی ڈیفینیشن یہ بتا رہے ہیں. اب ہم آگے چلتے ہیں کہ اب وہی ناپسندیدہ کو مزید کلیئر کریں. پہلے تو پتا چل گیا منگل والے دن ناپسندیدہ چیزیں کون سی ہیں اور یہ کیوں ناپسندیدہ ہوتی ہیں کہ جنگ و جدال میں کام آتی ہیں. ٹھیک ہے. اب دوسری بات، علامہ شامی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، بہت بڑی ہستی ہے، بہت بڑا نام ہے. تو آپ فرماتے ہیں جو شخص کسی دن کے منحوس ہونے کو، اب اس سے یہ نہ ذہن میں لے کہ منگل کا دن منحوس ہے، نہیں، ایسا نہیں ہے. مسلمان کے لیے کوئی دن، کوئی گھڑی، کوئی ساتھ منحوس نہیں، سوائے یہ کہ جس گھڑی وہ گناہ کرتا ہے، جس دن وہ گناہ میں مشغول رہتا ہے، جس دن وہ نمازیں چھوڑتا ہے، جس دن وہ روزہ چھوڑتا ہے، جس دن وہ گناہ کرتا ہے، وہ دن اس کے لیے منحوس ہوتا ہے. اگر وہ نیکیاں کرے تو ہر گھڑی، ہر ساتھ اس کے لیے برکت والا ہے، خیر والا ہے. یہ ذہن میں رکھیے گا. علامہ شامی لکھتے ہیں جو شخص کسی دن کے منحوس ہونے کے متعلق سوال کرے تو اس کو جواب دینے کے بجائے، لوگ کہتے ہیں نا کہ وہ دن مجھ پر یوں، جواب دینے کے بجائے اس سے منہ پھیر لیا کر. جواب دینا ہی نہیں. ایسا جاہل ہے کہ کہہ رہا ہے وہ دن میرے لیے منحوس. ارے اللہ نے اپنے بندوں کے لیے کیسے منحوس دن بنایا؟ تو یہ کہا کہ منہ پھیر لیا کرو اور اس کے اس فعل کو، یعنی اس کے اس عمل کو جہالت قرار دیا کرو کہ یہ تو جاہلانہ سوال ہے. دن بھی کبھی منحوس ہوا اور اس کی مذمت کی جائے، اس کو کہا جائے غلط کہہ رہے ہو، دن کبھی منحوس نہیں ہوتا. اور پھر کیونکہ یہ یہود کا طریقہ ہے، دنوں کو منحوس کہنا، چیزوں سے نحس لینا یا منحوسیت کی علامت لینا، یہ کس کا طریقہ ہے؟ یہودیوں کا طریقہ ہے. وہ اس طرح کیا کرتے تھے اور مسلمانوں کا یہ طریقہ نہیں کہ وہ دنوں کو نحوست والا کہیں. اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کہ جو اس سلسلے میں بعض دنوں کے مایوس کن ہونے کے متعلق حضرت علی سے بھی بعض لوگوں نے بڑے ایسی روایات لی ہیں کہ حضرت علی نے فرمایا کہ فلاں دن منحوس ہے، فلاں. کہا یہ جتنی بھی علامہ شامی لکھتے ہیں جو بھی اس سلسلے میں لوگوں نے دنوں کی مایوس کن ہونے کے متعلق روایات حضرت علی سے روایت کری ہیں وہ سب باطل اور جھوٹ ہیں اور ان سے بچنا چاہیے. عموماً لوگ آج نہیں کچھ سمجھ آتا، حضرت علی نے یہ فرمایا، حضرت علی نے یہ کہا، حضرت علی نے یہ کہا. ایسی جو بھی روایت لوگ گھڑتے ہیں وہ سب باطل اور جھوٹ ہے. حضرت علی نے، باب العلم نے ایسا کچھ نہیں کہا. ٹھیک ہے. تو اس کو فتاوی حامدیہ نے، علامہ حامد آفندی نے بھی اپنے فتاوے میں جلد دوئم یعنی دوسری جلد میں روایت کیا ہے. اب ہمیں یہ دیکھنا ہے دین اور دنیا ہے کیا. اب یہ چیزیں جب ہماری سمجھ میں آ گئی، قرآن اور حدیث کی باتیں، اب ہم نے دیکھنا ہے دین اور دنیا اصل میں ہے کیا. کیا یہ کوئی الگ الگ چیزیں ہیں یا یہ ایک چیز ہے، یا کیسے دین کے ساتھ دنیا کو بہتر کرنا ہے، کیسے. اب ظاہر ہے ہم آئے ہیں دنیا میں، ہمیں دنیا میں جینا بھی ہے، اس میں چلنا پھرنا بھی ہے، اس میں کام بھی کرنا ہے، اس میں کمانا بھی ہے، روزگار بھی حاصل کرنا ہے، بچوں کی پرورش بھی کرنی ہے، سارے معاملات لے کے چلنے. تو کیا ہے دین اور دنیا، اس ہمیں یہ دیکھنا ہے. سب سے پہلے بعض علماء کا یہ قول ہے اللہ کو بھول جانا یہ دنیا ہے. اللہ کو بھول گئے یہ دنیا ہے، اور اللہ کو یاد رکھنے کا نام دین ہے.
پہلے تو یہ کلیئر کر لیں، اللہ کو بھول گئے یہ دنیا ہے اور اللہ کو یاد رکھنا یہ دین ہے. ٹھیک ہے. اب یہ کس طرح؟ اب دیکھیں، اسلام آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ کماؤ نہ، اسلام آپ کو یہ نہیں کہتا کہ آپ اسکول کالج میں نہ جاؤ، آپ بزنس نہ کرو، آپ دکانداری نہ کرو، آپ اپنوں سے ملو جلو نہ، اپنے دوستوں کے ساتھ ٹائم سپینڈ نہ کرو. اسلام آپ کو یہ نہیں کہتا. اسلام کہتا ہے، بلکہ اسلام کہتا ہے ملو جلو. جب آپ کسی مریض کی عیادت کے لیے جاتے ہیں تو اللہ کی رحمت کے سائے میں جا رہے ہوتے ہیں. اللہ روز محشر بندے سے پوچھے گا میں بیمار تھا تو میرا پتہ لینے کیوں نہیں آیا؟ بندہ حیرت سے پوچھے گا یا اللہ تو بیمار تھا؟ اللہ فرمائے گا میرا فلاں بندہ بیمار تھا تو اس کی بیمارداری کو نہیں کیا، وہ بندہ بیمار تھا گویا میں بیمار تھا. پھر اللہ کہے گا میں بھوکا تھا تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. کہا یا اللہ تو بھوکا ہو سکتا ہے؟ پر میرا فلاں بندہ تیرا جاننے والا بھوکا تھا تو نے اس کو کھانا نہیں دیا، گویا میں بھوکا تھا. میں پیاسا تھا تو نے مجھے پانی کا نہیں پوچھا، پانی نہیں. یا اللہ تو کیسے پیاسا ہو سکتا ہے؟ میرا فلاں بندہ پیاسا تھا، پانی کی تنگی تھی، پینے کا پانی ان کے گھر نہیں ہوتا تھا، انہیں بڑی دور سے لانا پڑتا تھا. تو نے ایک دفعہ بھی جا کے نہیں پوچھا کہ اگر پینے کے پانی نہیں ہے یا ختم ہو گیا تو میں اپنے گھر سے لا کے دے دوں. تو یہ بات کہ دنیا سے اسلام آپ کو کاٹتا نہیں ہے، بلکہ اسلام تو دنیا سے جوڑتا ہے آپ کو. لیکن ایسا بھی نہ دنیا میں انوالو ہو جائے کہ ہر حرام کو حلال کر لیں، ایسا انوالو نہیں ہونا. تو اب دیکھیں ہم اس کی ایک اور مثال دیکھتے ہیں کہ اگر کوئی اپنی دکانداری کر رہا ہے، اپنا بزنس کر رہا ہے، لیکن وہاں بیٹھ کر بھی اللہ کو یاد رکھتا ہے، نمازیں پڑھتا ہے، جھوٹ بولنے سے بچتا ہے، دھوکہ دہی سے بچتا ہے، دل آزاری سے بچتا ہے، تو کیا ہے؟ تو ناپ تول میں کمی نہیں کرتا، اپنے بیکار اور ردی مال کو جھوٹ بول کر اعلیٰ درجے کا بتا کر نہیں بیچتا، اور تو کیا ہے؟ تو پھر وہ دین پر ہی عمل کر رہا ہے، اللہ کی رضا ہی حاصل کر رہا ہے. یعنی یہ بہت آسان ہے. آپ جہاں جائیں، آپ لوگوں سے ملے جلیں، آپ اپنے دوستوں کی گیدرنگ میں، اچھے دوستوں کی گیدرنگ میں، ایسے دوست نہیں جو آپ کو گناہ کی طرف کھینچے، اچھے لوگوں کی گیدرنگ میں جائیں. اور وہاں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، صحابہ کرام جب بھی اکٹھے ہوتے تھے کسی موقع پر، چاہے چند ایک صحابہ کرام ہوتے تھے چاہے زیادہ تعداد میں ہوتے تھے، چاہے وہ مقصد کوئی دنیا کی چیز کے لیے ہوتا تھا، کاروبار کے لیے، تجارت کے کچھ امور پر گفتگو کرنی ہوتی تھی، یا کسی بھی مقصد کے لیے اکٹھے ہوتے تھے، جب وہ محفل ختم کرتے یعنی وہاں سے اٹھتے تھے تو کیا کرتے تھے؟ سورہ عصر پڑھ لیتے تھے. ان کی محفلوں کا اختتام سورہ عصر، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اس صورت پر ان کا اختتام ہوتا تھا. اللہ کی قبولیت کی مہر لگ جاتی ہے جب کسی محفل کا اختتام اللہ کے کلام پر کیا جائے. تو یہ نہیں ہے کہ بس اگر آپ دیندار ہیں، اصل میں ہم لوگوں نے ایک کانسیپٹ غلط کر دیا ہے دین کا، کہ جو دیندار بندہ ہے. اچھا بس ایک تھوڑی سی مثال دیتی ہوں. عموماً یہ ہوتا ہے کہ شروع سے بعض لوگ دین کی طرف نہیں چل رہے ہوتے، دین کے اس پر نہیں چل رہے، جب انہیں کہیں ایسی جگہ ملتی ہے دین کی باتیں ہوتی ہیں تو وہ اتنا اس میں انوالو ہو جاتے ہیں کہ وہ بالکل دنیا سے قطع تعلق کر لیتے ہیں. قطع تعلق سے مراد ہنسنا نہیں، کسی بات پہ مسکرانا نہیں ہے، کوئی ہنسی مزاح نہیں کرنا. ہنسی مزاح سے مراد کہ دیکھیں میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں، مزاح کرنا اسلام میں منع نہیں ہے، لیکن مزاح جو کر رہے ہیں آپ اس میں جھوٹ نہ ہو. جیسے آپ جھوٹ، اپریل فول منایا جاتا ہے تو اس میں کیا ہوتا ہے؟ جھوٹ ہوتا ہے. ایسا مزاح حرام ہے جس میں جھوٹ ہو. ہاں ایسا مزاح نہیں حرام جس سے مسلمان کی دل جوئی ہو. میں آپ کو ایک بہت واضح مثال دیتی ہوں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمائے، صحابہ کرام بیٹھے ہوئے، حضرت علی کرم اللہ وجہ کریم، حضرت ابو بکر صدیق اور دیگر جلیل القدر صحابہ کرام بیٹھے ہوئے، اور کھجوریں پڑی ہوئی ہیں ضیافت کے لیے، کھانے کے لیے. تو سب صحابہ کرام کھجوریں کھا رہے ہیں. اب تھوڑا سا ایک مزاح کے طور پہ کھجوریں کھا کے اس کی گٹلیاں حضرت علی کے سامنے رکھی جا رہی ہیں.
अब देखिए मज़ाह में क्या कहा कि अली इतनी खजूरें खा गए, इतनी खजूरें अली ने खाई, इतनी गुठलियां अली के सामने पड़ी। तो हजरत अली ने भी मजाक फरमाया मैं यही सोच रहा हूँ कि मैंने इतनी खजूरें खा ली और ये कैसे जो गुठलियों समेत खजूरें खा गए। तो ये एक मजाक था, दिल लगी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने से पसंद फरमाया, मना नहीं करा। तो क्या पता चला दुनिया से कटना ये दीन नहीं है, बल्कि दुनिया में रहते हुए दीन पर चलना ये है दीन। अल्लाह के बंदों को जोड़ना, उनसे ताल्लुक। अब मैं दीनदार हो गई हूँ, अब हमारे यहाँ एक्सट्रीम पर चले जाते हैं, क्योंकि अब मैंने कोई जमात या कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन कर लिया है, मैं दीनदार हो गई हूँ, तो अब ये सारे मेरी निगाह में हकीर हैं, जो नहीं कहीं जा रहे, कहीं क्लास नहीं कर रहे, कहीं दौरे कुरान नहीं कर रहे, कहीं तफसीरे कुरान नहीं कर रहे, कहीं दौरा हदीस नहीं कर रहे, कहीं दस्तो तदरीस नहीं कर रहे। वो बंदा जो नया आता है, वो फिर दूसरों को उसकी गलत फहमियां या उसका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं किया जाता, तो वो ये समझता है कि बस अब मैं ये हूँ और यही दीन है, लोगों से कट कर रहना, हंसी मजाक ना करना, उनके साथ रवाबित यानी ताल्लुकात ना रखना, ये दीन है। हालांकि दीन इसका हुक्म नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ वक्त गुजारते थे, अपनी अज़वाज के साथ मजाक किया करते थे, उनकी दिलजोई किया करते थे, बच्चों के साथ दिलजोई किया करते थे। एक सहाबी थे हजरत उमैर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, वो छोटे से सहाबी थे, छोटी उम्र के थे, और उनके बड़े भाई सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आते थे। उन्होंने एक चिड़िया रखी हुई थी, छोटी सी चिड़िया, और वो बच्चे को अपने पेट एनिमल से बड़ा मोहब्बत, बड़ा लगाव होता है ना। अगर अल्लाह ना करे उसको कोई वो उड़ जाए या उसको कोई जानवर मार दे या वो मर जाए, तो बच्चा तो एक ऐसा इन्वॉल्व, अमूमन आपने देखा छोटे बच्चों को कुर्बानी के जानवर से कैसा लगाव हो जाता है, और जिस दिन ज़बीहा होता है वो रोते हैं। तो इसी तरह वो सहाबी जो हजरत उमैर थे, उनके पास एक चिड़िया थी, तो वो चिड़िया उड़ गई तो वो बड़ा रोए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जब भी वो आया करते थे, तो हजूर उन बच्चे सहाबी की दिलजोई के लिए फरमाते थे, ऐ उमैर तुम्हारी चिड़िया का क्या हुआ? एक दिलजोई और दिल लगी के लिए। तो क्या पता चला, दुनिया से कट कर रहना दीन नहीं है, दुनिया में रहते हुए अल्लाह के अहकामात और रसूल की सुन्नतों पर अमल करना ये दीन है, और उसमें अल्लाह खैर और बरकत भी डाल देता है हमारे लिए। और ये बात भी याद रखिए, अल्लाह हमारी तौफीकात में इजाफा फरमाए। हमारी जो बच्चियां हमारे साथ हैं और जो बच्चियां नहीं है, और इन आपकी जुबानी जो ये मामलात सुनेगी, अल्लाह पाक सबको अपने दीन की खिदमत और राह में चुन ले और सबको नेक कर दे, और हम सब नेक हो जाएं और अल्लाह की पसंदीदा बंदियां बन जाएं, अल्लाह की पसंदीदा बंदियां बन जाएं। तो ये बताना जरूरी है कि हम जितना भी अल्लाह हमें तकवा और परहेजगारी दे, किसी को अपने से हकीर नहीं समझिएगा, बल्कि जो अल्लाह वाले होते हैं वो अपने करीब के लोगों से भी पुरतबाक मुलाकात करते हैं, ताकि उनका दिल खुले कि ये देखो ये हमसे कितने अच्छे तरीके से मुलाकात करते हैं। अगर दीन ये सिखाता है तो हम ऐसे दीन को सर आंखों पे रखते हैं। ये बात याद रखिएगा। और दीन तंगी का नाम नहीं है, दीन आसानी का नाम है। इस्लाम बहुत सारी आसानियां लेकर आया, जो पिछले लोगों ने अपने खुद साख्ता दीनों से जो मुश्किलें अपने लिए पैदा कर दी थी, इस्लाम उन सब का खात्मा करने के लिए आया और बताने आया कि इस्लाम तंग नजरी, तंग ज़हनियत का दीन नहीं है। इस्लाम तो वसत नजरी वाला दीन है, वसी नजर वाला दीन है। तो यही चीज है कि अब क्या है कि आप कुछ भी कर रहे हो, आप बाजार में हो, आप दुकान में हो, आप अपने दोस्तों की गैदरिंग में, आप अपने अहले खाना में हो, लेकिन आप गुनाह नहीं कर रहे, आप तो अल्लाह का जिक्र पर उस महफिल का इख्तिताम कर रहे हो, उठते बैठते अल्लाह का जिक्र कर रहे हो। अगर आपकी जुबान भी खामोश है तो इतना आदी बन चुका है आपका दिल कि धड़कने अल्लाह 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 कह रही है, तो वो आपके हर अमल को अल्लाह कबूल फरमाता है। अल्लाह तबारिक व तआला हर अमल, दीन कोई गोशा नशीनी का
नाम नहीं है। कुछ सहाबा कराम ने, कुरान करीम में आयत नाजिल हुई, अल्लाह ताला ने फौरन हुक्म भेजा। कुछ सहाबा कराम बड़े अजीम सहाबा कराम थे, बड़े बहुत बड़े सहाबा कराम थे, उन्होंने ये नियत करी, जिसमें गालिबन हजरत अली भी थे, हजरत अबू बकर सिद्दीक भी थे और दीगर सहाबा कराम थे। नियत करी कि अब से हम क्या करेंगे, गोश्त नहीं खाएंगे, खुशबू नहीं लगाएंगे, शादियां नहीं करेंगे, पूरी रात बिस्तर पे अपनी कमर नहीं लगाएंगे, आराम नहीं करेंगे, पूरी रात अल्लाह की इबादत करेंगे। जब ये नियतें कर ली, चिकनाहट नहीं खाएंगे, यानी ऑयल, तेल, घी नहीं इस्तेमाल करेंगे। उन्होंने ये नियत कर ली। अच्छा, अब उनका ये मकसद नहीं था माशाअल्लाह, उनका तो ये तकवे में आगे बढ़ जाना, परहेजगारी में आगे बढ़ जाना, नियत ये थी, उनकी नियत ये थी। अल्लाह ने फौरन कुरान करीम की आयत नाजिल फरमा दी, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सबको बुलाया, इधर आओ, मैं तुम लोगों में रहबानियत लेकर आया। यानी जैसे ईसाई शादियां नहीं करते, इनकी नन्स और इनके पादरी शादियां नहीं करते। और एक किताब है जो इंग्लिश से उर्दू में उसका तर्जुमा हुआ है, इंग्लिश का उसका नाम मेरे ज़हन से निकल गया, लेकिन उर्दू का तर्जुमा जो है उसका नाम है ईसाई पादरियों की बदकारियां। जब इंसान फितरत से हटता है, दीन इस्लाम दीन फितरत है, इंसान की फितरत के मुताबिक है। जब इंसान फितरत से, हजरत ईसा ने अपने लोगों को नहीं कहा था कि शादियां ना करना, उन्होंने नहीं कहा था, लेकिन ये खुद साख्ता बात है कि इन्होंने ये फितरत से हटे तो ये अब अपने ही उन मुकद्दस जगहों पे गंदगियां करते हैं। तो हजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखो मैं तुम में रहबानियत ये होती, इंसान शादी ना करे और इस तरह दुनियावी चीजों से बचे, जैसे इनके नन्स और पादरी होते हैं, ये रहबानियत है। तो हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, मैं तुम में रहबानियत लेकर नहीं आया, मैं तो दीन ने फितरत लेकर आया हूं। मुझे देखो, मैं शादियां भी करता हूं, मुझे देखो मैं गोश्त भी खाता हूं, मुझे देखो मैं खुशबू भी लगाता हूं, मैं रात को कभी सोता भी हूं, कभी इबादत भी करता हूं। तो ये इंतहा पर ना चले जाओ, मैं ऐसा दीन लेकर आया जिसमें रहबानियत नहीं है, जिसमें अल्लाह ने आसानियां कर दी। क्या पता चला, अगर आप इस तरह करेंगे तो आप तो इस्लाम की राह से हट जाएंगे, जंगलों में निकल गए, लोगों से कतई ताल्लुक। इस्लाम तो कहता है जोड़ के रखो, रिश्तेदारों से मिलो, बुजुर्गों से मिलो, बीमारों से मिलो, फौतगियों में जाओ, जनाजों के साथ जाओ। इस्लाम तो ये कह रहा है। अगर हम कटेंगे तो हम गैर इस्लामी काम करेंगे। तो यही बात है कि जब इन चीजों को हम जान लेंगे, दीन और दुनिया में हमें बैलेंस करना आ जाएगा। ये दुनिया को अपनी हम आखिरत की निजात का जरिया बना लेंगे, और अगर हम नहीं करेंगे, हम कहेंगे कि नहीं इस तरह है, तो फिर वो अल्लाह को और अल्लाह के रसूल को ये चीजें पसंद नहीं, ये चीजें पसंद नहीं। अपने टाइम को मैनेज करें। मैं बच्चियों को ये बात कहूंगी, आज के दौर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक वक्त ऐसा आएगा कि दीन के काम करना या दीन की राह पर चलना तलवार की धार पर चलने के मुतरादिफ होगा, यानी बराबर होगा। और वाकई वही वक्त है। आज आप कहीं देखें, किसी बच्चियों की महफिल या खवातीन की जो बहुत ज्यादा मॉडर्न हो, जो बहुत ज्यादा दीन को माजरत के साथ इतना ना समझते हो, और उसमें कोई बच्ची, कोई लड़का या कोई खातून, कोई लेडी ये बात कर दे कि यूं है, वो उसको फौरन मौलवी, मौलानी, मौलाना, अरे छोड़ो। तो है ऐसा, आज दीन की कोई बात करता है बाज़ जगहों पे तो उसका मजाक उड़ाया जाता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले से फरमा दिया कि एक वक्त ऐसा आने वाला है कि दीन पर चलना तलवार की धार पर चलने के बराबर होगा। तलवार की धार पर यानी उसकी जो तेज हिस्सा है जिससे काटते हैं, उस पर चलना कितना मुश्किल बल्कि नामुमकिन है। और अब ऐसा ही हो रहा है, यही चीज हो रही है। तो बात ये है कि जब हम बैलेंस करेंगे अपनी जिंदगियों में, आज सोशल मीडिया हमारे हवासों पे दज्जाल की तरह छाया हुआ है। अगर आज हम कोई एक अच्छा क्लिप देख रहे हैं सोशल मीडिया पे, हम एक अच्छा क्लिप देख रहे हैं
اور اچانک اس کے نیچے دوسرا کلپ چلا اور وہ بہت گندا چلا، بہت برا چلا. تو یہ چیزیں نظروں کا گناہ. تو کوشش، اور پھر اس میں ایک کے بعد ایک، چلو ابھی میں نے موبائل لگایا، فیس بک پہ میرا ایک ویڈیو کلپ چل رہا ہے، اب اس کے بعد دوسرا ویسا وہ دجالی بتایا، وہ اگر میں نے اس کو روکا نہیں تو دوسرا شروع ہو گیا، پھر اس کے بعد تیسرا، اور جو بھی ہوا جیسا جیسا بھی آتا جا رہا. ایک طرف کسی کا بیان ہے، دوسری طرف کوئی ننگا ویڈیو ہے، ایک طرف ناچ چل رہی تو دوسری طرف کوئی گانا ہے بہت برا. تو یہ مشکل ہے. تو کوشش کریں کہ یہ جو سوشل میڈیا پر ہم ایک مرتبہ موبائل پر بیٹھ، ہمارے ہاتھوں میں چلتے پھرتے دجالی فتنے، اس سے ہم اچھے کام بھی لے سکتے ہیں، لیکن یہ ہمیں برائی کی طرف اکساتا ہے. اگر ہم نے اپنے ٹائم کو مینج نہیں کرا تو یقین جانیے ہمارا پورا وقت، نمازیں قضا، عبادتیں گئیں، وظائف، ذکر و اذکار، اللہ کے ناموں کی تسبیحات سب گئے، پورا دن. اور یہ ذہنی بیمار کر دیتا. اگر ہم اتنا زیادہ سے اپنے ساتھ کریں گے، بس آپ سوچیں کہ میں نے چیک کرنا ہے، میں نے اس وقت، ظاہر ہے دنیاوی زندگی، آج انٹرنیٹ پہ کلاسز ہو رہی ہیں، سارے معاملات ہو رہے ہیں، تو اس سے بچنا بھی ممکن نہیں ہے. یہ فائدہ بھی ہمیں دے رہا ہے، لیکن اس سے فائدے میں نقصان ہے. سختی سے اپنے نفس کو اپنے اندر کہہ دیں، میں نے بس اپنے صرف واٹس ایپ کے میسیجز چیک کرنے ہیں، اور وہ بھی اتنے ٹائم میں. اور پھر میں اتنے، آپ بس یہ مینج کر دیں، میں نے فجر کی نماز پڑھنی ہے اس وقت، اور اس کے بعد میں نے اتنا ٹائم قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے. اور اگر میں، اللہ مجھے توفیق دے تو میں فجر کی نماز سے پہلے آدھا گھنٹہ اٹھ گئی تو میں تہجد پڑھ لیتی ہوں، اور پھر فجر پڑھ کے پھر میں، اللہ میری توفیقات میں اضافہ کرے، پھر میں اشراق پڑھ کے چاشت پڑھ لوں گی اور قرآن پڑھتی رہوں گی اس عرصے میں. جب آپ اپنے ٹائم پر کوئی کمپرومائز نہیں کرو گے، نہیں یہ ٹائم تو میرے اللہ کی عبادت کے لیے، یہ ٹائم جو ہے یہ میرے قرآن پڑھنے کا، اس ٹائم پر میں نے اللہ کے نام پڑھنے ہیں، اور اس ٹائم پر میں نے اتنی تسبیح درود پاک کی. ایک مسلمان کو علماء کرام فرماتے ہیں کم از کم روزانہ 313 مرتبہ درود پاک تو پڑھنا ہی پڑھنا ہے. روز محشر درود پاک کی کثرت سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی امت کو پہچانیں گے. اور اگر کثرت درود پاک نہیں ہوگا تو سرکار نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیسے پہچانیں گے؟ اور یہ جب ہمارے ٹائم مینج نہیں کر سکیں گے ہم، تو یہ سب نہیں ہو پائے گا. بس جو ہمارا عبادتوں کا ٹائم ہے، یہ ٹائم ہے فجر. اس وقت عموماً موسم جب بدلتے ہیں تو ٹائم جو ہوتا ہے وہ تقریباً ایک ساتھ ساتھ ہی چل رہا ہوتا ہے. سردیوں گرمیوں میں تھوڑا کافی آگے پیچھے کا فرق ہو جاتا ہے. تو آپ پورا ایک ٹائم کی پلاننگ کر لیں کہ بس یہ اوقات، یعنی یہ وقت جو ہے میری نمازوں کے، اس میں کوئی چیز نہیں. موبائل بج رہا ہے یعنی اس پہ میسج آ رہے ہیں، ابھی نہیں چیک کرنا. ابھی میرا، جس طرح موبائل پر بات کرتے آپ کچھ اور نہیں کرتے نا، اسی طرح جب آپ قرآن پڑھ رہے تو اب آپ نے موبائل کو نہیں چھیڑنا. یہ قرآن کی بے ادبی ہے. آپ قرآن پڑھ رہے ہو، آپ موبائل کو چھیڑ رہے. بس جس طرح کلاس روم میں مجھے بتائیں، آپ کو الاؤ ہوتا ہے کہ آپ موبائل اٹھا سکیں یا موبائل لے کر کلاس روم میں جائیں؟ کچھ بچے چھپا کے لے جاتے ہیں اور اسے سائلنٹ پہ رکھ دیتے ہیں، وہ ایک علیحدہ مسئلہ ہے. لیکن ٹیچر کے سامنے آپ موبائل نہیں اٹھا سکتے کتنی بھی ایمرجنسی ہو. بس اسی طرح یہ قرآن، جب یہ موبائل ایک دنیاوی ڈیوائس ہے، اس پر آپ اتنا وہ کرتے تو قرآن کا ادب اور احترام کتنا ہے. میں نے اتنے رکوع قرآن پڑھنے، اور اس پڑھنے کے دوران میں نے موبائل کو چھیڑنا ہی نہیں، میں نے کوئی اور ایکٹیویٹی کرنی ہی نہیں. آپ یقین کریں جب آپ ان چیزوں کی قدر کو جان لیں گے، کلام الہی کی قدر کو جان لیں گے، اس کے ادب اور احترام کو جان لیں گے، آپ یقین کریں کہ آپ کے بیٹا، آپ کے کاموں میں اللہ ایسی برکت ڈال دے گا. آپ کے ذہن اتنے تر و تازہ ہو جائیں گے، اور ایسی سوچیں آپ کے اللہ ذہنوں میں ڈال دے گا کہ آپ ٹینشن اور ڈپریشن ہوتا کیا ہے آپ کو پتہ نہیں چلے گا. ایک مومن کو کبھی بھی ٹینشن اور ڈپریشن نہیں ہوتا، کیونکہ اس کی جو ذہن کی آب و ہوا ہے یہ تر و تازہ ہوتی ہے. ذہن کا موسم تر و تازہ ہوتا ہے، اس کے دل کا موسم تر و تازہ ہوتا ہے. تو اس کو تر و تازہ کیسے کرنا ہے؟
अच्छी आबो हवा, अच्छा वेदर हमने कैसे लेना है? कुरान जिक्र अस्कार पढ़ते हुए हमने करना है। हमने कुरान और जिक्र अस्कार करना है और इसको पढ़ना है तो अल्लाह तबारिक व तआला इसको अच्छा कर देगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चंद वज़ाइफ अपनी जिंदगियों में लाजिम कर लें और अपनी जिंदगियों में आप खुशगवार और हैरत अंगेज तब्दीलियां देखें। 313 मरतबा, यानी 313 अगर गिनती नहीं आती, 3 तस्बीहां तो लाजमी दुरूद पाक की रोजाना पढ़ने की नियत कर लें। ये कोई मुश्किल अमल नहीं है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस्तग़फ़ार को लाजिम कर लो, क्योंकि मैं दिन में 100 मरतबा 70 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ता हूँ। एक हदीस में है मैं दिन में 70 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ता हूँ, एक हदीस में है मैं दिन में 100 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ता हूँ। उलमा किराम फरमाते हैं कि दिन में 100 मरतबा इस्तग़फ़ार। अच्छा, सुन भी लें, आप तस्बीह पे इस्तग़फ़ार कैसे पढ़ोगे? आप ये भी पढ़ सकते हो, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अज़नबतुहु, मतलब इस तरह भी पढ़ सकते हैं आप। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन, इस तरह भी पढ़ सकते हैं। सिर्फ अस्तग़फिरुल्लाह ये भी पढ़ सकते हैं, अस्तग़फिरुल्लाह। आप शॉर्ट में इस तरह भी पढ़ सकते हो, तो ये आपका इस्तग़फ़ार में काउंट होगा। अच्छा, इसके फवाइद क्या है, फायदे क्या है इसके? कहते हैं कि जो 100 मरतबा रोजाना इस्तग़फ़ार पढ़ता है, अल्लाह उसके कामों में आसानियां कर देता है। और जो 700 मरतबा यानी 700 टाइम इस्तग़फ़ार पढ़ेगा, उसकी दुआएं अल्लाह कबूल फरमाएगा। तो ये मैं नहीं समझती कि इसमें कितना, अगर आप 700 मरतबा इस्तग़फ़ार पढ़ते हो, मैं सिर्फ इतना सा एक छोटा सा इस्तग़फ़िरुल्लाह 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 700 मरतबा पढ़ते हैं, आपकी दुआएं अल्लाह कबूल करेगा। 100 मरतबा पढ़ते हैं, आपके काम आसान हो जाएंगे। दुरूद पाक पढ़ते हैं तो अल्लाह ताला आप पर रहमतों का नज़ूल फरमाएगा। मुझे बताएं, जहाँ रहमतें होती हैं वहां ज़हमतों का क्या काम, वहां मुसीबतों का क्या काम, वहां परेशानियों का क्या काम। तो अगर हम अपनी जुबान को इस तरह जिक्र में रखेंगे, अल्लाह पाक आसानी करेगा, उससे कोई मना नहीं। दोस्तों से मिले जुले, बहन भाइयों से मिले जुले, आपकी फैमिली कहीं जा रही है, आप उसके साथ आए जाए, ये सब चीजें हैं, लेकिन उसके साथ साथ ये चीजें भी जारी, आपके टाइम में अल्लाह बरकत दे देगा। और साथ साथ सूरह सजदा की जो मैंने शुरू में बताया, आयत नंबर 5, इसको भी चाहे एक मरतबा ही पढ़ ले, कोई लंबी आयत नहीं है, एक मरतबा ही पढ़ ले, इसकी बरकत से अल्लाह तबारिक व तआला आपके कामों में बरकत दे देगा और आपके काम कभी भी अफरा तफरी का शिकार नहीं है। और नियत, साथ साथ नियत को याद रखिएगा। कहते हैं कि मोमिन की नियत उसके अमल से बढ़कर है। आप नियत कर लेंगे। आज लोग पूछते हैं कि नमाज का आदी कैसे बना जाए, नमाज का आदी कैसे बना जाए। हदीस मुबारका में भी आया और उलमा किराम उस हदीस को कोट करके फरमाते हैं कि नमाज का आदी बनना है तो अल्लाह ताला से बस ये दुआ करा करें कि या अल्लाह मुझे सजदे की तौफीक अता फरमा, या अल्लाह मेरे बच्चों को सजदे की तौफीक, क्योंकि ये तौफीक अल्लाह की जानिब से, ये दुआ किया करें। आप यकीन जाने कि कोई शयातीन आपको नमाज से हटा नहीं सकेगा। अल्लाह के जिक्र से हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुर्रतु ऐनी फी सलात, नमाज में मेरी आंखों की ठंडक है। ये भी फरमाया, पिछली क्लास में हमने जिक्र करा था कि तुम्हारी दुनिया से मुझे 3 चीजें पसंद है। एक मनकूहा औरतें यानी बीवियां, एक खुशबू पसंद करते थे सरकारे दो आलम, और तीसरा अस्सलात, नमाज। और नमाज, फिर हदीस का अगला सर, कुर्रतु ऐनी फी सलात, नमाज में मेरी आंखों की ठंडक। जो नमाज सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों की ठंडक है, वो आपके उम्मतियों की यकीनन आंखों की ठंडक है। तो बस यही अपनी नियतें कर लें और अल्लाह से रोजाना ये दुआ करा करें, या अल्लाह हमें सजदे की ताकत दे और हमसे सजदे की तौफीक न छीनना मेरे मालिक। ये दुआ करेंगे तो आप देखें अल्लाह पाक आपके लिए कितनी आसानियां करेगा। और प्लानिंग करें, क्योंकि ये अल्लाह की सुन्नत है, अल्लाह के फरिश्तों की सुन्नत है, अंबिया इकराम की सुन्नत है। युदब्बिरुल अम्र, जब कुछ समझ में ना आए तो सिर्फ इतना, पूरी आयत नहीं पढ़ने का, बाकी आपके पास नहीं लिखी हुई, आपको याद नहीं, तो सिर्फ इतना पढ़ ले, युदब्बिरुल अम्र,
کاموں کی تدبیر فرماتا ہے وہ رب جو ہے وہ کاموں کی تدبیر فرماتا ہے. یہی آپ 5 مرتبہ 7 مرتبہ 11 مرتبہ پڑھ لیں گے, آپ دیکھیں آپ کے کام خود بخود تدبیر کا شکار ہو جائیں گے, تدبیر والے ہو جائیں گے, بے تدبیری سے بچ جائیں گے, افراتفری سے بچ جائیں گے. لیکن کچھ محنت اور حاضر ذہن کا حاضر رہنا ضروری ہے کہ یہ پڑھ لیں تو آسانی ہوگی, درود پاک پڑھ لیں, استغفار پڑھ لیں, یہ چیزیں پڑھ لیں تو اللہ پاک ہمارے لیے آسانی کرے گا. ایک اور بچوں کو بتاؤں, میں نے آپ کو صرف دیکھیں آپ ہماری بچیاں ہیں, میں آپ کو میں کبھی بھی کسی کو بڑے بڑے وظائف نہیں بتاتی کہ بعض لوگ اتنے لمبے چوڑے وظائف دے دیتے ہیں کہ وہ پڑھنے والا کہیں رکھ کے بھول جاتا ہے اور یاد نہیں رہتا. بس یہ میں نے جو بتایا 313 مرتبہ درود پاک, ایک تسبیح استغفار کی, اور ایک یا ذوالجلالی والاکرام یہ پڑھ لیں, ایک تسبیح یا ذوالجلالی والاکرام ایک تسبیح. اس میں اعظم پوشیدہ ہے, یہ اتنی برکت والا ہے. یا ذوالجلالی والاکرام آپ جو پڑھنا شروع کر دیں گے ودن ڈیز, دنوں میں آپ کو پتا چلے گا کہ اس کی برکات کیا ہے. بس یہ 3 چیزیں آپ آج نیت کر کے اٹھیں. 3 چیزیں ہم نے 100 مرتبہ استغفار, اور میں نے بتایا چھوٹی جو ایک مختصر طریقہ استغفار, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ, یہ مختصر. درود پاک 313. اب کچھ بچیاں سوچیں گی درود ابراہیمی پڑھیں گی تو بہت بڑا ہو جائے گا, پڑھیں, اللہ توفیق دے. لیکن اگر آپ وہ نہیں پڑھ سکتے تو جیسے آپ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کے ساتھ لگاتے ہیں صلی اللہ علی محمد, یہ بھی آپ کا درود ہوگا. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, آپ پر اور آپ کی آل پر درود, یہ بھی آپ کا درود ہو جائے گا. نہیں تو سب سے اچھا اگر میں بتاؤں آپ کو مختصراً میں, اگر سب سے اچھا آپ دیکھ رہے ہیں تو اس میں کیا ہے کہ جیسے امام حسیری کو خواب میں سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوتی, 3 لائنیں انہوں نے لکھ لی, آخری لائن سمجھ میں نہیں آ رہی کیا لکھیں, بلغ العلا بکمالہ کشف الدجی بجمالہ حسنت جمیع خصالہ, 3 لکھ لیے, آخری سمجھ میں نہیں آ رہی, حضور خواب میں آئے اور کہا آخری جملہ یوں بولو صلو علیہ وآلہ, تو یہ پڑھ لیا کریں. یہ تو سرکار کا خود ارشاد فرمایا ہوا جملہ ہے, صلو علیہ وآلہ, اس کی 313 تسبیحاں پڑھ لیا کریں. کتنا آسان ہو جائے گا. بڑے بڑے وظیفوں سے میں آپ کو نہیں, میں چاہتی کہ ہمارے تھوڑے تھوڑے پہ دل جب عادی ہو جائے گا, دل پر نور ہوتا چلا جائے گا, خود بخود آپ بڑے وظیفے شروع کر دیں گے. لیکن ابھی چھوٹے چھوٹے کو اپنائیں. یہ آپ آج نیت کر کے اٹھیں کہ ہم نے 313 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے, چاہے وہ صلو علیہ وآلہ ہی ہو, چاہے وہ صلی اللہ علی محمد ہو, یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہو, چاہے یہ درود پڑھیں, پھر استغفر اللہ پڑھیں, ایک تسبیح آپ وہ پڑھیں, اور یا ذوالجلال والاکرام, اس کی برکات میں بتا ہی نہیں سکتی, یعنی اتنی ہے کہ آپ پڑھ پڑھ کے تھک جائیں گے اس کی فضیلت اور برکات. لیکن آپ اس کو جب ایک تسبیح ہی پڑھ لیں گے تو آپ کو اس کی برکات ظاہر ہونا شروع ہو جائیں گی. کیا یا ذوالجلال والاکرام, یہ سورہ رحمان کی آیت میں ہے. تو بس آپ نے یہ کام, ایک تسبیح اس کی, ایک درود پاک کے 303 تسبیحاں درود پاک کی پڑھ لیں, اور ایک استغفار کی. بس یہ 3 وظائف آپ لے لیں, پہلے ان کی برکات کا مشاہدہ کریں, آگے دیکھیے گا آپ کے دین اور دنیا سارے معاملات کیسے سیٹ ہو جاتے ہیں انشاءاللہ. اللہ پاک آپ کی اور ہماری توفیقات میں اضافہ کرے. اللہ ہماری اس نسل کو اور اس سے آگے آنے والی نسلوں کو نسل در نسل ہدایت یافتہ, ہدایت والا رکھے, اور ان کو ہر طرح کے شر سے, شیاطین سے اور بری صحبتوں سے اللہ محفوظ رکھے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصدق اللہ العظیم. مختصر دعا کریں گے انشاءاللہ. امید ہے کہ آپ لوگوں کے سوالات اور آپ لوگوں کے مشورے آتے رہیں گے, آپ لوگ ہم سے رابطے میں رہیں گے انشاءاللہ. دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین, اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, آمین. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اجعل لي مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان وقنا عذاب الصراط وادخلنا جنة مع الأبرار ربي يسر ولا تعسر ربي انزل لي منزلا مباركا وانت خير المنزلين اني مغلوب فانتصر اللهم اجرنا من النار یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا رحمان یا رحیم یا الہ العالمین یا رب کریم مولا تیری رضا تیری رحمت کے ساتھ مولا ہم یہاں موجود ہیں یا اللہ تیری رحمت کے ساتھ یا اللہ یہ ہماری 4 دنوں کی یا اللہ یہ جو کلاسز ہیں مکمل ہوئی مولا ہم نے اپنے علم کے مطابق جو معمولی علم ہمیں ہے اس کے مطابق مولا تیری بندیوں میں جو بھی ہمارے پاس علم تھا تیری بندیوں میں منتقل کرنے کی کوشش کی ہے پاک پروردگار کوشش ہماری توفیقات تیری جانب سے مولا یقیناً تیری توفیقات کہ ہم سب یہاں بیٹھے ہیں اپنے اپنے گھروں میں تیری بارگاہ میں اپنے ہاتھ اٹھائے بیٹھے ہیں مولا ہماری بچیوں کی یہ یا اللہ توفیقات اور یہ بیٹھنا یہ سننا تیرے دین کو سیکھنے کی نیت سے سننا تیری بارگاہ میں قبول فرما لے یا اللہ ہماری بچیوں کے نصیب اچھے کر ان کے مستقبل کو روشن فرما دے ان کی دنیا کو روشن فرما دے ان کی آخرت کو روشن فرما دے یا اللہ ہماری بچیوں کو یا اللہ نیک کر دے ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے یا الہی العالمین تو مزید توفیق دے کہ ہم تیرے دین کو سیکھتے رہیں یا اللہ تیرے رسول کی سنتوں کو سیکھتے رہیں ہماری زندگیاں انہی کاموں میں گزر جائیں اور تو ہم سے راضی ہو جائے یا اللہ رب کریم یا الہی العالمین مولا پاک ہمارے اس عمل کو قبول فرما لے ہمارے لیے آسانیاں فرما لے ہمارے ملک پاکستان بلکہ پوری عالم اسلام کی اللہ مدد فرما یا اللہ رب کریم تیرے رسول کے دین اور تیرے رسول کے امتیوں کو جو نقصان پہنچایا جا رہا ہے جو سازشیں کی جا رہی ہیں یا اللہ ان سازشوں کا خاتمہ کر دے یا الہ العالمین امت محمدی کو ایک کر دے یا اللہ ایک طاقت اور ایک قوت بنا دے یا الہ العالمین مولا پاک ہمارے بچوں کو دین کا فہم عطا فرما دے فراست عطا فرما دے ہمارا بچہ یا اللہ کامل مومن بن جائے یا اللہ تو ہمیں بھی ایمان کی دولت سے سرفراز کر ہماری اولادوں کو بھی ایمان کی دولت عطا فرما دے اور یا اللہ ایسے ایمان کی دولت عطا فرما کہ کوئی اسلام دشمن قوت یا طاقت یا کوئی اسلام دشمن شخص ہمارے بچوں کی ہمارے ایمان سے کھیل نہ سکے یا اللہ ایسا علم عطا فرما دے یا اللہ ان کو کامل مومن اپنی شریعت پر مضبوط قدموں کے ساتھ جمے رہنے والا ڈٹے رہنے والا بنا دے یا اللہ اور ہماری ان کوششوں کو کاوشوں کو تیری بارگاہ میں قبول اور منظور فرما آمین اللہم آمین ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین جب دم واپسی ہو یا رب ہم سب کو نصیب کرنا کلمہ حق پڑھنے کی توفیق حق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین اللہم آمین